بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. جو باپ اذان سنتے ہی ٹیلی ویژن بند کر دیتا ہے اور فوراً نماز کے لیے چلا جاتا ہے تو ان قریب وہ اپنے اس طرز عمل سے اپنے بچوں کو نماز کا پابند بنا لے گا. جو باپ گھر میں داخل ہوتے وقت پہلے دروازہ نوک کرتا ہے اور سلام کا التزام کرتا ہے اور اپنے بیوی بچوں کو دیکھ کر مسکراتا ہے تو اس طرح اس کے بچے بھی گھر میں داخل ہوتے وقت اجازت لینا، سلام کرنا اور مسکرانا سیکھیں گے. جو باپ اپنے والدین کا احترام کرتا ہے اور ان کے ہاتھوں کو چومتا ہے تو ان قریب اس کے بچے بھی اس کے ہاتھ چومیں گے اور اس کی فرما برداری کریں گے. جو باپ گھریلو کام کاج میں اپنی بیوی کا ہاتھ بٹاتا ہے تو اس سے اس کے بچے بھی ایک دوسرے کی مدد کرنا اور باہم تعاون کرنا سیکھیں گے. جو ماں حجاب، نماز اور تلاوت کی پابند ہو تو اسے دیکھ کر اس کی بیٹی بھی حجاب، نماز اور تلاوت قرآن کی پابند بنے گی. جو ماں باپ باہمی اتفاق و مفاہمت کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں، اپنی اولاد کے سامنے لڑائی جھگڑا اور آواز بلند نہیں کرتے تو ان کے بچے گھر سے محبت کرنے والے، ایک دوسرے کے ساتھ محبت و الفت اور باہمی اتفاق و مفاہمت سے زندگی گزارنے والے ہوتے ہیں. جو باپ صلہ رحمی کرتا ہے، اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ احسان کرتا ہے اور ان سے محبت کے رشتے استوار کرتا ہے تو اس کی اولاد بھی اس سے یہ صلہ رحمی اور حسن سلوک سیکھے گی. جو باپ بعض امور میں اپنے بیوی بچوں سے رائے مشورہ لیتا ہے اور ان کے ساتھ بیٹھ کر گفت و شنید کرتا ہے اور ان کی رائے کا احترام کرتا ہے تو اس سے اس کے بچے بھی باہمی گفت و شنید، باہمی رائے، مشورے اور مثبت رویہ سے اپنانے کی عادت سیکھ جائے. جو باپ اپنی اولاد کے ساتھ سچائی اپناتا ہے تو اس کی اولاد بھی اس سے سچائی ہی سیکھتی ہے اور جو باپ اولاد کے ساتھ وعدہ وفا کرتا ہے تو اس کی اولاد بھی اس سے یہ وعدہ نبھاتی ہے. جو ماں باپ صفائی ستھرائی کا اہتمام کرتے ہیں اور ایک منظم اور مرتب زندگی گزارتے ہیں تو اس سے وہ اپنے بچوں کو ایک مرتب و منظم زندگی گزارنا سکھاتے ہیں. بچوں کی تربیت کا آسان ترین طریقہ یہ ہے کہ ان کے سامنے عملی نمونہ پیش کیا جائے. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو شیئر کیجیے.